آج ہر انسان پریشان ہے، کوئی روزی کے معاملے، کوئی گھر کے مسئلے میں، کوئی اولاد کے مسئلے میں، کوئی بیماریوں میں بالکل جھک چکا ہے، کوئی دشمنوں میں گھرا ہے، کچھ بھی ہو، اگر کوئی بندہ روزانہ تسبیح فاطمہ پڑھے، بہت آسان عمل ہے، سب کو یاد ہوگا تسبیح فاطمہ کتنی مرتبہ کیا پڑھنا ہوتا ہے، بولیے 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ، بہت ایزی ہے. اب یہ ایک بار ہوا، ون ٹائم، اب اس طرح آپ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، سمجھ گئے، یہ ایک مرتبہ، پھر دوسری بار 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ، یہ دو ہوا. اب اس طرح 3 4 5 6 11 بار پڑھیے، پھر ہاتھ اٹھائیے اور اول آخر میں درود پاک، ہے نا، 3 مرتبہ یا 1 مرتبہ، اور پھر اس کا ثواب خاتون جنت کو نظر کریں، سبحان اللہ، پھر ان کے وسیلے سے دعا کریں. علماء فرماتے ہیں، بزرگان دین فرماتے ہیں، اتنا پیارا اور آسان سا عمل ہے، اگر جس نے بھی عمل کر لیا، کوئی بھی مسئلہ ہو، مشکل سے مشکل، اللہ کریم اپنی حبیب کی شہزادی کے صدقے میں ضرور اسے حل فرما دے. تو یہ عمل بھی آپ کو مل گیا آج محفل سے، بالکل آسان، اس پر آپ عمل کر سکتے، کریں گے. مصطفیٰ